بسم اللہ الرحمن الرحیم. احرام کے مکروہات، یعنی وہ چیزیں جو احرام میں مکروہ ہیں. احرام میں یہ باتیں مکروہ ہیں: بدن کا میل چھڑانا، بال یا بدن، کھلی یا صابن وغیرہ بے خوشبو کی چیز سے دھونا، کنگھی کرنا، اس طرح کو جانا کہ بال ٹوٹنے یا جوں کے گرنے کا اندیشہ ہو، انگر کھا کرتا چوہا پہننے کی طرح کندھوں پر ڈالنا، خوشبو کی دھونی، دیا ہوا کپڑا کہ ابھی خوشبو دے رہا ہو وہ پہننا یا اوڑھنا، قصدن خوشبو سونگھنا اگرچہ خوشبودار پھل یا پتا ہو جیسے لیمو، نارنگی، پودینہ وغیرہ. عطر فروش کی دکان پر اس غرض سے بچنا کہ خوشبو سے دماغ معطر ہوگا، سر یا منہ پر پٹی باندھنا. غلاف کعبہ معظمہ کے اندر اس طرح داخل ہونا کہ غلاف شریف سر یا منہ سے لگے. ناک وغیرہ منہ کا کوئی حصہ کپڑے سے چھپانا. کوئی ایسی چیز کھانا پینا جس میں خوشبو پڑی ہو، اور نہ وہ پکائی گئی ہو نہ بھول زائل کی گئی ہو. بے سلا کپڑا رفو کیا ہوا یا پیوند لگا ہوا پہننا. تکیہ پر منہ رکھ کر اوندھا لیٹنا. مہکتی خوشبو ہاتھ سے چھونا جبکہ ہاتھ میں لگ نہ جائے، ورنہ حرام ہے. بازو یا گلے پر تعویذ باندھنا اگرچہ بے سلے کپڑے میں لپیٹ کر ہو. بلا عذر بدن پر پٹی باندھنا، سنگھار کرنا، چادر اور کڑ اس کے آنچلوں میں گرا دے لینا جیسے گانتی باندھتے ہیں اس طرح، یا کسی اور طرح پر جبکہ سر کھلا ہو، ورنہ حرام ہے. یوں ہی تہ بند کے دونوں سروں میں گرا دینا، تہ بند باندھ کر کمر باندھ یا رسی سے کسنا.